سب سے پہلے ہمارا سوال آپ سے سیدھے سیدھے یہ ہوگا کہ جب آپ راجیہ کی ڈیمانڈ رکھ رہے ہیں تو ایسے میں کیا شیلا دکشت والے راجیہ کی ڈیمانڈ کے آس پاس آپ کی ڈیمانڈ ہوں گی یا کچھ ڈفرینٹ؟ دیکھیے راجیہ کی جو مانگ ہے ہماری کوئی آدھا ادھورا راجیہ نہیں, ہم پورے راجیہ کی بات کر رہے ہیں اور پورے راجیہ کا مطلب ایسا راجیہ جہاں پہ ملٹیپلسٹی آف اتھارٹیز نہیں ہوں گی, ایم سی ڈی الگ نہیں ہوگا, ڈی ڈی الگ نہیں ہوگا, لا اینڈ آرڈر الگ نہیں ہوگا, اور یہ سب الگ نہیں ہوگا تو ان سے جڑے ہوئے سارے نرنے لینے کے ادھیکار جو ہے وہ ایک چنے ہوئے مکھیہ منتری کے پاس ہوں گے. آج کی استھتی میں وہ حالت نہیں ہے. لہٰذا ہوتا کیا ہے, تمام بڑے بڑے وکاس کے کام جو ہے فائلوں میں اٹک کے رہ جاتے ہیں. کبھی کوئی کام ایم سی ڈی روک لیتی ہے, کبھی کوئی کام ڈی ڈی اے روک لیتا ہے, کبھی کوئی کام جو ہے لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کی وجہ سے رک جاتی ہے. اسکول کے لیے زمین مانگتے ہیں, بس اسٹینڈ کے لیے زمین مانگتے ہیں, اسٹیڈیم کے لیے زمین مانگتے ہیں, زمین نہیں ملتی ہے. تو دلی کے سمگر وکاس سمپورن وکاس کے راستے میں ایک ماتر روڑا ہے پورن راج کا. یہ مانگ عام آدمی پارٹی کی مانگ نہیں ہے, اس مانگ کو کانگریس نے اٹھایا ہے, اس مانگ کو بھارتیہ جنتا پارٹی نے. درباگی پورن یہ ہے کہ جیسے ہی راجنیتک پرستھتیاں ان کے پرتیکول ہوئیں, ان کے خلاف ہوئیں, ان لوگوں نے اس مانگ کے خلاف جانے کا فیصلہ کر لیا, یو ٹرن لے لیا. عام آدمی پارٹی بڑی ذمہ داری سے اس بات کو کہتی ہے کہ ہمارے گھوشنا پتر میں ایک ہمارا پرمکھ وعدہ تھا اور اس کے لیے ہم سنگھرش کریں گے, یہ ہم ہمیشہ سے کہتے آئے ہیں. آج ہم سبھی لوگ یہاں اکٹھا ہیں, اس بات کو سمجھ کر اکٹھا ہیں کہ پورے راج بن جائے گا تو دلی کے رہنے والے لوگوں کے بچوں کو ایڈمیشن ملے گا, یہاں کے کچے کرمچاری پکے ہوں گے, یہاں کی بھرتیوں میں یہاں کے نوجوانوں کو روزگار ملے گا, یہاں کے کسان خوش ہوں گے, یہاں کے لوگ خوش ہوں گے اور وکاس کی جو گاڑی ہے وہ 10 گنے رفتار سے چل پائے گی. ہم آشا کرتے ہیں دلیپ صاحب آپ کا یہ کارواں آپ کے اگلے 10 ورش تک چلے اور آپ جیتتے رہیں, لیکن اگر آپ اگلا چناؤ ہار جاتے ہیں تو آپ کی ڈیمانڈ بنی رہے گی؟ ہمارے گھوشنا پتر میں ہم نے جو لکھ دیا ہے وہ ہمارے لیے آخری لفظ ہے, آخری الفاظ ہے, اس کو ہم کو کسی بھی قیمت پہ پورا کرنا ہے. جو چناؤ پچھلا رہا اس میں یہ گھوشنا پتر میں وعدہ تھا, ہم سنگھرشرت رہیں گے, اس کو پورا کرنے کی کوشش کریں گے. نہیں ہوتا ہے جتنی بار چناؤ لڑیں گے جیتیں گے, ہمارا سنگھرش دلی کو پورے راج بنانے کے لیے جاری رہے گا. لیکن ہمیں لگتا ہے کہ ماننیہ مودی جی جو کیندر کی سرکار میں بیٹھے ہوئے ہیں, دلی کے لوگ انہی کے دیش کے لوگ ہیں, انہی کے وہ پردھان منتری ہیں, ان کے دل کی بات وہ سنیں گے, سمجھیں گے اور دلی کو پورے راج بنانے کا راستہ صاف کریں گے. آپ نے ایل جی کے سامنے اپنا پردرشن کیا, عام آدمی پارٹی نے کیا, اس میں آپ کے کرمٹ منتری اور خود چیف منسٹر رہے, وہاں سے آپ کو کتنا سیٹسفیکشن ہے؟ سیٹسفیکشن تو وہاں پہ کچھ بھی نہیں ہے. اچھا یہ ہوا کہ یہاں کی جو اعلیٰ افسر ہیں ان کو فون گیا ایل جی صاحب کا, وہ کام پہ لوٹ کے 9 دن سے ماننیہ مکھیہ منتری مہودے یہی بات کہہ رہے تھے کہ جن ادھیکاریوں کے آپ باس ہیں وہ چمچہ گیری کر کے روٹی کھائیں وہ ٹھیک نہیں ہے, وہ اگر اپنی محنت کی کمائی کھائیں, کام کر کے کھائیں تو زیادہ اچھا ہے. ایک فون گیا کام ہو گیا, یہ اگر پہلے دن کر دیا ہوتا تو یہ نوبت نہیں آتی. یہ بہت ابھوتپورو تھا, بہت درباگیپورن بھی تھا. اب ادھیکاری کام پہ لوٹ کے آئے ہیں, ہم امید کرتے ہیں کہ دلی کے اندر کام دھام پھر سے شروع ہو گیا ہوگا اور اب جو باقی کے رکے ہوئے اٹکے ہوئے کام ہیں ان پہ وہ شروع ہو جائیں گے. پورن راجیہ میں اڑچنیں آپ کہاں کہاں مانتے ہیں؟ کوئی اڑچن نہیں ہے, پولیٹیکل ول پاور کی کمی نہیں ہونی چاہیے, نیت ہونی چاہیے. کیندر کی سرکار آج چاہے ادھیادیش پاس کرے اور دلی کو پورن راج بنا سکتی ہے, پرچنڈ بہومت کی سرکار ہے, بشرطے کہ ان کو دلی کی جنتا کے ہتوں کی چنتا ہو. عام آدمی پارٹی کی اور سے کسی بھی پرکار کے سہیوگ کی اپیکشاؤں کی ہم کریں گے. تکلیف اس بات کی ہے کہ کانگریس پارٹی اور بھارتیہ جنتا پارٹی ان دونوں نے دلی کی جنتا کی پیٹھ میں چھرا بھوکا ہے, کیونکہ یہی وہ دونوں پارٹیاں ہیں جو ہمارے آنے سے پہلے دلی کو پورن راج بنانے کی بات کرتی تھیں, اب انہوں نے منہ موڑ لیا. بی جے پی اور کانگریس عام آدمی پارٹی کی چیف منسٹر شپ کو اور راجیہ کو اور سرکار کو نکما بولتی ہیں, آپ کیا کہیں گے؟ کانگریس پارٹی کو تو نہیں بولنا چاہیے, کیونکہ انہوں نے جتنا کام کیا 0 سیٹس پہ سمیٹ کے دلی کی جنتا نے, ان کو ان کا جواب دے دیا ہے, اور بھارتیہ جنتا پارٹی کو ایک اسکوٹر کی پارٹی بنا کے دلی میں آج کی تاریخ میں چھوڑ دیا ہے. ان کو بھی سمجھ میں آنا چاہیے کہ جو برگلانے کی, بانٹنے کی, توڑنے کی, الگ کرنے کی راجنیتی ہے دیش میں کہیں چل جائے, دلی والے سمجھدار ہیں, دلی میں ان کی یہ پالیٹکس چلے گی نہیں. دلی کے لوگ مکھیہ منتری اروند کیجریوال جی کے کام سے خوش ہیں, اپریشیٹ کرتے ہیں. ہاں جو کام ہوئے اب تک تمام اڑچنوں کے باوجود, ان کو وکاس قدموں کی رفتار بڑھ جائے گی اگر پورے راج بن جائے گا. آپ اڑچنوں کو دور کرنے کے لیے کس حد تک جا سکتے ہیں؟ دیکھیے جی, ہم تو سڑک کے لوگ ہیں, سنگھرش کرنے والے لوگ ہیں, اور دلی کی جنتا کے حق میں, ان کے ہت کے راستے میں جو بھی آڑے آئے گا اس کے لیے ہم سڑک پہ بھی سنگھرش کریں گے اور سدن میں بھی سنگھرش کریں گے. بہت بہت شکریہ پانڈے صاحب. یہ دلیپ پانڈے صاحب تھے جو دلی پردیش مہا سمیلن میں بھاگ لے رہے تھے, اور میں علی عادل خان, انڈیا فائر نیوز کے لیے آج تک شکریہ.